देखिए आप इन्होंने इतनी मालूम जो दी ना आपको, बाकी लोगों के पास ज़ाहिर है कुरान के नुस्खे नहीं है, लेकिन ये बताइए कि आयत मैंने पढ़ी है, ये पेज नंबर 140 पर है, ये भी सही बताया इन्होंने। और पारे के लिहाज से ये कौन सा पेज है? 19वां। हर पारे के 20 सफ़े हैं इस कुरान में, इस पारे का ये 19वां पेज है। पेज जो है वो लेफ्ट साइड पे है कुरान के, राइट और लेफ्ट में से लेफ्ट साइड पर है। इस सफ़े पर कितनी आयतें हैं? 7 आयतें। इस सफ़े पर 7 आयतें हैं, पेज नंबर 140 पर। 95 सूरह अनाम। और इस सफ़े की जो आखिरी आयत है उसका एड्रेस क्या है? 101। और जो मैंने आयत पढ़ी है उस आयत का नंबर क्या है? 97। यानी इतनी सारी मालूमात उन्होंने एकदम आपको दे दी, क्योंकि आप लोगों के पास उसका नहीं है ना पढ़ाई, आपको अंदाजा नहीं हुआ कि इतनी स्टैटिस्टिक्स इनको याद है। ठीक है, जो आयत मैंने पढ़ी उसके बाद वाली आयत पढ़ी आप। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون أحسن يا آية بعد والی انہوں نے اب آپ پڑھیں تو آیت आपने बताया कोई बात 140 पेज नंबर, यही पेज है। पेज नंबर 140 यही पेज 140 सही है। अच्छा अच्छा यही पेज है जो मैंने पढ़ी अभी। आप ये जो आप आए पढ़ी इसकी बाद वाली 99 आए थे। अच्छा इसी सफ़े की आयत आपने पढ़ी। अच्छा सही, अगली आयत पढ़िए आप, यही पढ़िए। وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَصِفُونَ بَدِيعُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَنَّى يَكُونُ لَهُ وَلَدٌ وَلَمْ تَكُنْ لَهُ صَاحِبَةٌ وَخَلَقَ كُلَّ شَيْءٍ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ وَكِيلٌ أحسن اب ذرا مائک آپ برابر والے کو دیں اس کے بعد والے صفحے کی پہلی آیت پڑھیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو فاعبدوه خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل حسن برافو عليكم دي اگلے صفحے کی پہلی آیت پڑھیے آپ بسم الله الرحمن الرحيم ولو أننا نزلنا عليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون इस तरह आगे की तरफ भी सुना सकते हैं, पीछे की तरफ भी सुना सकते हैं। कोई और याद पढ़िए आप नेक्स्ट जिसके बाद से कुरान, जिनके पास कुरान है उनको दे रहे माइक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमिम्मन हौलकुम मिनल अराब मुनाफिकून वमिन अहलिल मदीनते मरदो अलन निफाक लतालमहुम नहनु नालमहुम سنعذبهم مرتين ثم يردون الى عذاب عظيم چلیں اس اور کو دے رہے ہیں تو بس مشورہ نہیں کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم آیت کا پہلے پیج نمبر بتائیں قرآن کی لحاظ سے پیج نمبر 203 پارے کی لحاظ سے 11 پارے کا پیج نمبر 200 پیج نمبر 200 صحیح ہے 203 ایک منٹ 203 نکالتا لینا ہم
آپ تو بغیر قرآن کے پڑھ رہے ہیں لیکن ہم تو کھول لیں گے. 203. اچھا اور کیا معلومات دے رہے ہیں؟ پہلی آیت کر رہے سورۃ توبہ آیت نمبر 100. پہلی آیت اس صفحے میں سورۃ توبہ آیت نمبر 100. لاسٹ آیت ہے 106. اچھا جو آیت انہوں نے پڑھی وہ کون سی ہے؟ سورۃ توبہ آیت نمبر 101 پڑھی آپ نے؟ نہیں میں نے 100 پڑھی. نہیں 101 پڑھی آپ نے. آیت آخر میں 101 ہے نمبر آخر میں ہوگا نا. اچھا اب آپ اس کے کیا چاہتے ہیں؟ اس کے بعد والی آیت پڑھیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله كان غفور رحيم. اس صفحے کی پہلی آیت پڑھیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنه ورضوا عنه أعد الله لهم وعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك هو الفوز العظيم. اچھا یہ بتائیں آپ کو کہ یہ جو ابھی بچے آپ کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ انہوں نے ابھی ابھی حفظ کمپلیٹ کیا ہے اور ابھی ان کا فائنل ٹیسٹ ہو رہا ہے, یہ بالکل فریش ہیں. یہ تو جو فریش بچے ہوتے ہیں اس کے بعد مزید ان کو ہم اگر ان کے پیرنٹس چاہتے ہیں تو اس کے بعد نہج البلاغہ کے کلمات قصار یاد کرواتے ہیں اور 2000 کے قریب موضوعاتی حدیثیں ہیں وہ یاد کراتے ہیں پلس 1000 سے زیادہ موضوعاتی اپنے قرآن کے موضوعات ہیں وہ یاد کرواتے ہیں. تو ابھی یہ بالکل فریش ایک نسخہ خواتین کو بھی دیں اور ایک ہی آدمی سوال نہ کریں, دوسرے لوگوں کو بھی سوال کرنے کا موقع دیں برائے مہربانی, اور ایک قاران کو بھی ایک نسخہ دیں, ایک نسخہ ادھر بھی دیں. اچھا نہیں مطلب لوگوں پر یہ امپریشن نہ جائے نا کہ ایک ہی آدمی سوال کر رہے ہیں, ایک ایک خواتین میں دے دیں. جی جی آپ میں کس کے پاس ہے قریب آ جائیں اگر مائک نہیں پہنچ رہا ہے. آپ کہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن کے اعتبار سے پیج نمبر 375 کی آیت نمبر یعنی پوزیشن نمبر 12 کی تلاوت کریں. 375 پوزیشن نمبر 12 رائٹ پہ. یعنی آپ کہیں صفحے کی تیسری آیت پڑھیں؟ نہیں پوزیشن نمبر 12 پڑھیں. 12 جی 12 پڑھیں جی. اچھا کیونکہ آپ نے بہت مشکل سوال کیا ہے. پیج نمبر دوبارہ ریپیٹ کریے گا. 375 اس صفحے میں آیتیں بہت ہیں. کتنی ہیں؟ 23 آیات میں سے وہ کہہ رہی ہیں کہ جو 12 نمبر پہ آئے تھے نا وہ پڑھو. تب کلاس لے لیا انہوں نے, اب پہنچ کے دکھایا جلدی. آپ کا مشورہ نہیں بسم الله الرحمن الرحيم بلسان عربي مبين. احسن صحيح خیلی خوب ماشاء اللہ سلامات پڑھیں. محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہ رستہ بھی دیکھیں کسی میں سوال کر سکتے ہیں. یہ والا صحیح. جی اور 375 جو آپ نے آیت پڑھ دی درمیان والی, اس صفحے کی آخری آیت کون سی ہے؟ احسن اس صفحے کی آخری آیت ہے صفحہ نمبر 375 کی سینٹرل آیت بتا دیں. 375 بسم اللہ الرحمن الرحیم
بلسان عربي مبين. صحیح ہے یہ؟ ہاں بالکل صحیح. سر پیج نمبر 307 کی سیکنڈ لاسٹ آیت پڑھیں. 307 کی سیکنڈ لاسٹ آیت. 307 سیکنڈ لاسٹ آیت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. احسن ذرا تیز بولے تھا جب پتلے جواب صحیح ہے. صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا اس صفحے کے پہلے آیت کون پڑھے گا جو پیج نمبر 307. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فکلی واشربی وقری عینا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. أحسنت ما شاء الله. قرآن کریم کی سب سے بڑی آیت. سب سے بڑی آیت کون سی ہے؟ سورۃ بقرہ آیت نمبر 22. احسنت. کس موضوع پہ ہے رب؟ کس موضوع پر ہے سب سے بڑی آیت جو ہے؟ اس کا موضوع کیا ہے؟ موضوعات نہیں پڑھے آپ نے، وراثت کی آیت ہے نا وہ. اچھا تو میرے خیال میں رک دیتے ہیں اس کو، کیونکہ اس سلسلہ میں چلتا رہے گا. ظاہر ہے کہ آج اس سلسلہ جو ہے خمسہ فہم اسلام اس کا پہلا دن ہے. ایسا نہ ہو پہلے دن اتنی تاخیر ہو جائے کہ لوگ دوسرے دن آنے کے بارے میں سوچیں. یہ جو سیگمنٹ ہے یہ صرف آج کے دن کے لیے ہے. کل صرف لیکچر ہوگا انشاءاللہ، سوال جواب ہوگا. قرآن کا سینٹرل ورڈ کون سا ہے؟ سینٹرل ورڈ پورے قرآن کا جو سینٹرل ورڈ ہے وہ بتائیں. ولیتلطف. ٹھیک ہے، کوئی موضوعات پہ بھی سوال کر سکتے ہیں آپ لوگ اگر تھوڑا سا چاہیں تو. ٹاپک کے اوپر قرآن سے حوالے سے کسی موضوع پہ ایک دو سوالات چاہیں تو کر لیں. کوئی ٹاپک موضوع نماز روزہ زکات پوجا پردہ قومس ولایات نام زمانہ کوئی ایسے موضوعات ہیں؟ پردے کے بارے میں قرآن. پردے کے بارے میں بھائی آپ باتیں ہیں پردے والی آئے تھے حجاب والے موضوعات. یہ سمر کے بھائی آتے ہیں مجھے موضوعات حجاب پردے والے آئے. کلیا ازواج کا وہ بناتی کا وہ نسان بولنے پڑھ رہے ہیں آپ پڑھ رہے ہیں لکھ لکھ رہے ٹائم کا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنات يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. بہت شکریہ ان تمام بچوں کی حوصلہ افزائی کے لیے، ان کے اساتذہ کی اصل میں محنت ہے، یہ ان کے اساتذہ کے اضافے کے لیے ایک مرتبہ صلوات پڑھیں محمد والا. بحمدہ تعالیٰ آج کا پروگرام اپنے اختتام پذیر ہو چکا. سب کے سب متوجہ ہوں، دعائیں